بسم الله الرحمن الرحيم. عن بريدة رضي الله تعالى عنه قال أصبح رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فدعا بلالا فقال بما سبقتني إلى الجنة ما دخلت الجنة قط إلا سمعت خشخشتك إمامي. قال يا رسول الله ما أذنت قط إلا صليت ركعتين وما أصابني حدث قط إلا توضعت عنده ورأيت أن لله علي ركعتين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وبهما. حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن سرتاج دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صبح کے وقت فجر کی نماز کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب فرمایا، اور جب وہ خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ کس عمل کے ذریعے سے تم نے جنت میں مجھ سے پیش روی اختیار کی، کیونکہ میں جب بھی جنت میں داخل ہوا تو اپنے آگے آگے تمہارے جوتوں کی آواز سنی. انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں نے جب بھی اذان دی ہے تو اس کے بعد دو رکعتیں نماز ضرور پڑھی ہیں، اور جب بھی میرا وضو ٹوٹا ہے تو میں نے اس وقت وضو کر لیا میں نے خدا کے وقت واسطے دو رکعت نماز پڑھنا ضروری سمجھی، یعنی ہر وضو کے بعد پابندی کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھنی میں نے اپنے اوپر لازم قرار رکھی تھی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، اسی وجہ سے تم اس عظیم درجے کو پہنچے ہو. حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن سرتاج دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کے وقت فجر کی نماز کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب کیا، اور جب وہ خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، کس عمل کے ذریعے سے تم جنت میں مجھ سے پیش روی اختیار کر گئے ہو، کیونکہ میں جب بھی جنت میں داخل ہوا تو اپنے آگے آگے تمہارے جوتوں کی آواز سنی. انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے تو جب بھی اذان دی ہے اس کے بعد دو رکعت نماز ضرور پڑھی ہے، اور جب بھی میرا وضو ٹوٹا ہے تو میں نے اسی وقت وضو کر لیا ہے. میں نے خدا کے واسطے وضو کرنے کے بعد دو رکعت نماز پڑھنا ضروری سمجھا، یعنی ہر وضو کے بعد پابندی کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھنی میں نے اپنے اوپر لازم قرار دے دی. چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ اسی وجہ سے تم اس عظیم درجے کو پہنچے ہو. اس کو کہتے ہیں نماز تحیت الوضو. شریعت میں اس کا نام تحیت الوضو ہے کہ جب بھی وضو کرے تو اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھے. روز قیامت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پر تشریف لائیں گے تو جنت کا عظیم ترین دروازہ اتنا بڑا دروازہ ہوگا کہ جتنی حد نگاہ ہے اتنا بڑا دروازہ، ایک دروازہ ہوگا، تو سارے جنتی جنت کے دروازے کے سامنے پہنچیں گے. کچھ پیدل ہوں گے، کچھ سواریوں پر ہوں گے، کچھ کی سواریاں ایسے اتریں گی جیسے کہ ہوائی جہاز اترتا ہے، تو سب جنتی جنت کے دروازے پر ہوں گے. کروڑوں، لاکھوں، اربوں، کھربوں لوگ ہوں گے، تمام انبیاء کے ہوں گے، ان کی امتیں ہوں گی. تو جب دروازہ کھولا جائے گا تو سب سے پہلے داخلے کے لیے ترتیب رکھی جائے گی کہ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر جنت میں داخل ہوں گے یا براق پر جنت میں داخل ہوں گے، دونوں روایتیں ہیں. تو جب براق پر داخل ہوں گے تو براق کو چلانے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اس کے آگے کوئی شخص اس کی نکیل پکڑ کے چلتا ہے، اور پیچھے جو سوار اوپر بیٹھا ہوا ہے وہ سواری کے اوپر بیٹھا رہتا ہے. جب اس جانور کی نکیل نیچے گرے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوگ دیکھیں گے کہ کون اس کو اٹھائے گا. ابو بکر صدیق اٹھائیں گے یا عمر فاروق اٹھائیں گے، عثمان غنی اٹھائیں گے یا علی مرتضیٰ اٹھائیں گے، یا صحابہ میں سے کون سا صحابی اس نکیل کو پکڑے گا اور جنت میں داخل ہوگا.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت اعلان ہوگا کہ بلال جنت میں داخل ہوں گے اللہ کے نبی کی اونٹنی کے ساتھ۔ چنانچہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ آگے بڑھیں گے اور براق یا اونٹنی کی مہال پکڑیں گے اور اس کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے، یعنی اللہ کے نبی جہاں جہاں چلیں گے حضرت بلال کا قدم آگے آگے ہوگا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حضرت بلال کا رتبہ آگے ہو گیا، اونچا ہو گیا، بلکہ مطلب یہ ہے کہ اس عمل کی برکت سے ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی جس اونٹنی پر داخل ہو رہے اس اونٹنی کی مہار حضرت بلال نے پکڑی ہوگی، یعنی اس گاڑی کا انتظام حضرت بلال کے ہاتھ میں ہوگا جس گاڑی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل ہوں گے۔ یہ اتنا بڑا عمل ہے، اتنا بڑا عمل ہے، یعنی بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ حضرت بلال کے قدم آگے ہیں لیکن وہ اس طریقے سے آگے ہوں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کی رکاب کو، سواری کی نکیل کو یا سواری کی مہار کو حضرت بلال نے پکڑا ہوگا، اور اس لحاظ سے ظاہری بات ہے جو اس نے مہار کو پکڑا ہو وہ آگے ہی ہو کے پکڑے گا، سواری کا رخ آگے ہوتا ہے۔ جیسے کسی گھر میں داخل ہوتے وقت کوئی ڈرائیور گاڑی لے کر آتا ہے تو ہم یہ نہیں کہتے کہ ڈرائیور پہلے داخل ہوا، ہم کہتے ہیں کہ سب سے پہلے میں داخل ہوا ہوں، سب سے پہلے میں آیا ہوں، یہ نہیں کہتے جی ڈرائیور تو تھوڑا سا آگے تھا تو ڈرائیور ہم سے پہلے آیا، یہ بالکل بھی نہیں کہتے، لیکن در حقیقت تو ڈرائیور آگے ہوتا ہے۔ تو یہاں پر مطلب یہ ہے کہ حضرت بلال آگے ہوں گے تو فضیلت حضرت بلال کی نہیں ہے دخول میں، فضیلت تو ہمارے آقا کی ہے، لیکن جو فضیلت حضرت بلال کو اتنی بڑی سعادت مل رہی ہے اس کے پیچھے جو وجہ تھی، اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ جب بھی وضو فرماتے تھے تو دو رکعت تحیت الوضو پڑھ لیا کرتے تھے۔ تو دو رکعت تحیت الوضو پڑھنا یہ بھی نفلی عبادت میں سے ہے، اس کا بھی معمول رکھنا چاہیے، معمول بنانا چاہیے، بڑی برکت والی چیز ہے، بڑی برکت والا عمل ہے کہ دو رکعت جب بھی وضو کرے تحیت الوضو کرے، اور جب بھی وضو ٹوٹے تو وضو کر لے، یعنی ہر وقت باوضو رہنا یہ بھی ایک بہت بڑا کار خیر ہے، بہت بڑی نیکی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ایک کچھ صحابی ہے، یا رسول اللہ غربت بہت زیادہ ہے، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ایسا کرو کہ باوضو رہا کرو تمہاری غربت ختم ہو جائے گی۔ یہ لمبے لمبے وظائف اور لمبی لمبی تسبیحات نہیں بتائیں بلکہ ایک سادہ سامل بتا دیا، باوضو رہو، باوضو رہو، باوضو سو، باوضو جب اٹھو تو وضو کر لیا، اور وضو کرتے ہی تحیت الوضو پڑھ لیا، یہ بہت ہی بابرکت عمل ہے، اس سے روزی میں بھی فراخی ہوتی ہے اور آخرت کی منزلیں بھی آسان ہوتی ہیں جیسا کہ یہاں پر اس حدیث میں ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔